Hey, hello, namaste, assalamu alaikum guys, this is Neha. Welcome all of you in the new reaction video. And आज की जो वीडियो होने वाली है मेरे सब्सक्राइबर हैं बहुत दिन से मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप वीडियो बनाओ मौलाना आमिर खान जी की कोई क्लिप है या कोई उनका स्टेटमेंट है। सॉरी, आमिर खान जी पे स्टेटमेंट दिया है मौलाना तारिक जमील जी ने। तो जब मैंने ये वीडियो सर्च करी यूट्यूब पे मुझे बहुत सारी वीडियोस दिखी कि जब वो कैसे मिले या कोई स्टेटमेंट, तो मुझे ये वाली वीडियो देखिए, मैंने पहले फर्स्ट ये वाली वीडियो उठाई। सो अगर इस पे रिस्पॉन्स अच्छा रहता है आपका देन मैं जो है नेक्स्ट बनाऊंगी नेक्स्ट वाली क्लिप्स भी। सो मौलाना तारिक जमील जी मुझे भी बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि उनके बयान मुझे ऑनेस्टली बहुत पसंद आते हैं और वो अपने हर बयान में मतलब इतना इमोशनल होते हैं कि दूसरे बंदे को इमोशनल होना बनता है, दूसरा बंदा ना रोए ऐसा नहीं हो सकता। सो उनकी एक कोई स्टेटमेंट है, सो आई डोंट नो कि वो क्या है क्या नहीं, वो तो वीडियो को देख के पता चलेगा। उससे पहले आप लोग सब्सक्राइब कर दो चैनल को एंड इंस्टाग्राम पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हो और कर भी लो जाके। एंड किसने करा है मुझे ये बताना जरूर। और मेरी जो स्वेटर है इस पर बहुत सारे क्वेश्चन उठ रहे होंगे आपके मन में, सो मैं आपको बता दूं कि मैं शिमला में हूँ। बहुत बार मैं बोल चुकी हूँ लेकिन बहुत सारे लोग नए जुड़ते हैं मेरे साथ चैनल पे, तो वो शायद सोचते होने की पुरानी वीडियो डाल रही है। सो नथिंग लाइक दैट, मैं शिमला में हूँ। यहाँ पे बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, मौसम बहुत ज्यादा कमाल का है। सो यहाँ पे घर के अंदर जो है स्वेटर पहन के रहना पड़ता है क्योंकि ठंड होती है। एंड बाकी जो अब हम करते हैं वीडियो को प्ले, उससे पहले करना था सब्सक्राइब कर लो। एंड चलो फिर चलते हैं भाई, क्या कहा है आज उन्होंने। आमिर खान से मेरी मुलाकात हुई, मैंने उसको कोई दीन की बात नहीं की, सिर्फ मोहब्बत थी। अब तक उसके मैसेज आते कि मैं जिंदगी में किसी से मुतासर नहीं हुआ, तुम पहले आदमी हो जिससे मैं मुतासर हुआ, मैंने कोई जादू किया, सिर्फ मोहब्बत। लोगों को मोहब्बत दो, करीब हो। मैं जब गया बड़ी मुश्किल से अल्लाह ने, मुलाकात का कोई रास्ता ही नहीं था, वो मुझे नहीं जानता था, मैं उसे नहीं जानता था, तो कोई मौका नहीं मिल रहा था मुलाकात का। तो अल्लाह ने शाहिद आफरीदी को भेज दिया। शाहिद आफरीदी उसकी दोस्ती थी, हमारा जो क्रिकेटर है। मैंने उससे फ़ोन पर कहा यार मेरी मुलाकात तो करा। उसने मुलाकात करवाई तो उसने मुझे कहा आधा घंटा है, आधा घंटा। जब मैं पहुंचा मैक्सिमम पौना घंटा, मैंने ठीक। मैं गया तो वो सहमा हुआ चेहरा कि भाई मौलाना आ गया, पता नहीं क्या कहेंगे, भाई ये तो क्या कर रहा है, तो हराम कर रहा है, नाच रहा है, गा रहा है, तौबा कर, अभी तेरे लिए दोज़ख का फैसला हो जाए, पता नहीं क्या हो। वो डरा हुआ सहमा हुआ था। तो मेरा एक दौर कॉलेज लाइफ था, मेरे अल्लाह ने मुझे हिदायत दी और मैं 3 दिन के लिए मैं उस दोस्त को, उसकी नस्लों को दुआएं देता हूँ जो मुझे ज़बरदस्ती पकड़ के ले गया। ना मेरा तबलीग से कोई ताल्लुक़, ना वास्ता, ना मैं कोई उनसे मुतासर। एक लड़का था, बंगाली था, गश करता था, लेकिन मैं उससे ज़रा मुतासर नहीं हुआ। मेरा दोस्त मुतासर हो गया था, तो मैं तो उनके करीब से नहीं गुजरता था। तो वो और मैं स्कूल में इकट्ठे आ रहे थे, कॉलेज में इकट्ठे आ रहे थे, तो वो मुतासर हुआ। वो 3 दिन के लिए जा रहा था, तो मुझे बताए बगैर मेरा हाथ पकड़ के ले गया, मुझे काम है चलो मेरे साथ। और मैं उसको इनकार नहीं कर सकता था, ये मेरा उसका ताल्लुक़ था। अब भी उसी तरह भाइयों जैसा ताल्लुक़, मैं उसका एहसान मां, मुझे ज़बरदस्ती ले गया। हमारे पंजाबी की मिसाल है, कुब्बे नु लत लगी वो सीधा हो गया। वो जो होता है हंच बैक होता है ना, उसको किसी ने लात मारी तो सीधा हो गया। मेहरबानी भाई तेरी लात से मैं सीधा हो गया, तो मुझे तो वो कुब्बे वाली लत पै गई। तो अल्लाह ने मुझे इस तरफ लगा दिया। और जब मेरी कॉलेज लाइफ, मैंने कॉलेज का बेहतरीन सिंगर था, स्कूल का बेहतरीन, ये जुनैद जमशेद क्या है जो उस ज़माने में ये सारा को उठाइया मैंने सारा किया है। तो अब वो बेचारा ऐसे बैठा हुआ, तो मैंने उससे बैठते ही फिल्मों की बातें शुरू कर दी। और थोड़ी देर बाद कि मैंने महसूस किया कि फ्रॉम 60 to 72 जो फिल्म इंडस्ट्री को जितना मैं जानता था उतना वो नहीं जानता था। तो उसके ऊपर मेरे इल्म का रोब पड़ गया, उसकी लाइन का इल्म था ना। तो हैरान परेशान, ये वाज तो हो नहीं रहा। तो कभी दिलीप कुमार की बातें शुरू हो गई, कभी राज कपूर की शुरू हो गई, और कभी महबूब साहब शुरू हो गए, कभी मदन मोहन शुरू हो गए। वो आधा घंटा तो यूं ही गुजर गया। तो
آدھے گھنٹے کے بعد میں نے کہا جی ہمارا تو ٹائم اوور کا نہیں، اٹھیں چلے ادھر چل کے بیٹھتے ہیں. وہ کھانے کی ٹیبل پر تھے تو ہم وہاں جا کے بیٹھ گئے. پھر وہی باتیں شروع ہو گئی. جب اس کا سارا خوف دور ہو گیا اور ریلیکس ہو گیا، اس میں پونے گھنٹے سے 50 منٹ گزر گئے تھے. تو پھر میں نے کہا عامر بھائی آپ حج پہ آئے ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو آپ کو اپنے نبی کا حج سنو. کہنے لگے ہاں جی ضرور سنائی. پھر میں 1.25 گھنٹہ بولتا رہا اور وہ ایسے کر کے یہاں سے وہ یوں نہیں ہوا، 1.25 گھنٹہ ایسے بیٹھ کے یوں سنتا، ہلا نہیں اپنی جگہ سے. لوگ محبت کے بھوکے ہیں، تم فتوے دینا شروع کر دیتے. 2 گھنٹے کی ملاقات کے بعد جب ہم نکلے تو نیچے تک چھوڑنے آیا عامر خان. حج کے بعد میں نے کہا ایک ملاقات اور ہو جائے گا، ضرور ہوگی. پھر اس کا میسج آیا کہ میں مدینے چلا گیا ہوں، معذرت چاہتا ہوں. میں نے کہا میں مدینے آ جاؤں گا، میں مدینے پہلے ہو آیا تھا حج سے پہلے. تو اس نے کہا کہ آپ 14 تاریخ کو آ جائیں، 4 سے 6 کا ٹائم میں نے آپ کے لیے رکھا ہے. تو میں جنید اور ایک اور ساتھی ہم دوبارہ وہاں چلے گئے 4 بجے. 4:15 ہم اس کے ساتھ ہماری شوٹنگ شروع ہوئی. 4:15 سے 10:15 تک 6 گھنٹے مسلسل، اور اس کے ماتھے پہ ذرا نشان نہیں آیا کہ میں بور ہو رہا ہوں. اور اس کے بعد ہم اٹھے، اس کا جی نہیں چاہ رہا تھا کہ ہم اٹھ کے چلے جائیں. محبت. پھر ایک امتحان پڑ گیا. میں اجتماع میں تھا رائمنڈ کے پچھلے سال. اس کا میسج آ گیا میری فلم تلاش آ رہی، اس کی کامیابی کی دعا کرو. اے چنگی بڑی. میں کہا اب کیا کروں، جواب دینا بھی ضروری، دعا بھی نہیں ہو سکتی، کیا کروں. تو جب وہ میسج آیا تو میرے سامنے کوئی 10-12 علماء بیٹھے تھے. میں نے کہا بھائی یہ میسج ہے، اس کا جواب. کہا جی یہ ہمارا فیلڈ نہیں تمہارا ہے، تو ہی جواب دے. میں سارا دن سوچتا رہا، مجھے کوئی جواب سمجھ میں نہیں آیا کہ جان بھی بچ جائے، جواب بھی چلا جائے. پھر اگلا دن بھی گزر گیا، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا. میں عصر کا وضو کر رہا تھا، ایک دم اللہ نے ایک مضمون دل میں ڈالا. تو میں نے فوراً بیٹھ کے اس کو میسج کیا کہ عامر بھائی جو کریٹو ہوتا ہے نا ذہن، یہ اللہ کسی کسی کو دیتا ہے. تخلیقی ذہن یہ اللہ تعالیٰ کسی کسی کو دیتا ہے، ہر ایک کو نہیں دیتا. اور یہ اللہ کی بہت بڑی عطا ہوتی ہے. اور میں نے تمہارے ساتھ جو وقت گزارا اس میں میں نے دیکھا کہ اللہ نے تمہیں تخلیقی ذہن دیا ہے، تم کریٹر ہو. اور جو لوگ اس ٹائپ کے ہوتے ہیں وہ کامیابی ناکامی کی پرواہ نہیں کرتے، وہ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں. آپ کا بھائی. تو فوراً اس کا میسج آیا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بات ہو گئی پہ میں تھا ہانگ کانگ. میں نے وہاں سے اس کو میسج کیا، دیکھو کسی مصروف آدمی کو براہ راست فون نہ کیا کرو، میسج کیا کرو کہ میں آپ کو فون کر سکتا ہوں، چونکہ میں اس کا بہت ستایا ہوا، بہت ستایا. تو میں نے اسے میسج کیا کہ میں طارق جمیل ہانگ کانگ میں آپ کو فون کر سکتا ہوں، میں آپ کو فون کر سکتا ہوں. میں ہمیشہ اسے، اب بھی میرا فون پہ رابطہ ہے، میں پہلے اسے میسج دیتا ہوں میں آپ کو فون کر سکتا ہوں. اگر اس کا جواب نہ ہے پھر میں نہیں کرتا ہوں. کبھی وہ خود کر لیتا ہے، کبھی وہ میسج دے دیتا ہے کال کر لیں. تو تھوڑی دیر بعد اس کا فون آ گیا کیونکہ میں اس وقت دلی میں ہوں، کانفرنس میں تھا. میں نے آپ کا میسج دیکھا تھا، میں اٹھ کے باہر آ گیا ہوں، ابھی آپ سے بات کر کے پھر میں جاؤں گا. تو اسے باتیں کرتے کرتے کہنے لگا آپ کی دعا سے میری فلم کامیاب ہو گئی. میں کہا یا اللہ میں کوئی نہیں کی تھی تینوں. بھائیو محبتیں بانٹو، نفرتیں تو پہلے ہی بہت پھیل چکی. نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گرتے کو تھام لے ساتھ. واٹ اے کریزی ٹاپک ہے نا. تو میں نے مطلب فرسٹ ٹائم مولانا طارق جمیل جی کا ایسا فنی بیان سنا ہے. مطلب میں ان کے ایموشنل بیان جانتی ہوں، سنتی ہوں، لیکن مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ یہ مطلب ایسے بھی ان کا جو ہے نیچر ہے جو کہ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور مجھے اگر ایسی ویڈیو ملی ہے تو میں اور زیادہ ویڈیوز ڈھونڈوں گی کہ تھوڑی فنی ٹائپ ویڈیوز، ہنس کے سن کے مزہ آتا ہے. کیونکہ ہر ایموشنل بیان جو ہوتے ہیں مولانا طارق جمیل جی کے، میں ان میں روئی ہوں، یہ خود بھی روئے ہیں.
لیکن ایسا کبھی نہیں ہو کہ یہ ہنسے ہوں، میں اتنا زیادہ ہنسی ہوئی ہوں. سو مطلب یہ جو تھا بہت صحیح چیز تھی یہ. تھینک یو جنہوں نے مجھے یہ ریکویسٹ کری تھی اس چیز کے لیے. تو میں نے یہ چہرہ بھی دیکھ لیا مولانا طارق جمیل جی کا کہ یہ ہنستے بھی ہیں. اینڈ عامر خان جی کے ساتھ ان کی میٹنگ بہت صحیح رہی تھی. اینڈ اب بھی مطلب وہ دونوں کانٹیکٹ میں ہیں. یہ تو ویڈیو 1 سال پہلے کی ہے. اینڈ جب تلاش مووی آئی تھی تب. سو صحیح ہے، مطلب ایسا مزہ آتا ہے سن کے ایسی چیزیں نا جو جن میں تھوڑی مطلب اچھی باتیں ہوں اور اوپر سے آپ کو ہنسی بھی آئے. سو وہ چیزیں بہت کمال کی ہوتی ہیں. سو مجھے جو ہے ویڈیو بہت پسند آئی ہے. آپ کا پتہ نہیں آپ کو آئی ہوگی یا نہیں، ویسے آئی ہی ہوگی. سو آئی ہوگی. اگر آپ کو ریئیکشن ویڈیو پسند تو ریئیکشن ویڈیو کو آپ لوگ لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. اینڈ سبسکرائب بھی کرتے جائیں آپ لوگ چینل کو. سو چلیے پھر ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ سیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں، گھر پہ رہیں اور سیف رہیں. بائے بائے ایوری ون.